السلام علیکم ناظرین، ایم ٹی ایس نیوز چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں آپ کا دوست مظہر خان. آئیے پھر ایک بار تفصیلات پر نظر ڈالتے ہیں. شادی کب ہوا تھا ان کا؟ شادی 4 سال ہو رہا ہو گیا، 5 سال چل رہا ہے. جی شادی ہو گئی، اچھے ہوئے تو ملے ہم کو. اب جاب پہ جو سیل کو ہی کرا رہے تھے، جاب ڈینٹل کلینک میں بھی کرا ہے، اور ہسبینڈ جو کام پہ نہیں جاتے تو کچھ بھی نہیں، پی کے آ کے مان نہ کرنا. آخر میں بیزار ہوتے ہمارے بہن گھر کو آ کے رہ گئے امی کے پاس. اس سے پہلے جو ہے چھری تلوار لے لے کے نیچے پھر لے کے ہمارے دھانے پکڑے پکڑ کے کھینچ لیے. پھر آج صبح جو ہے تو آ کے ماں نے گیٹ پہ سے کود کے آ کے امی کو ڈھکل کے امی کا ہاتھ کاٹ دیے، اور بہن کا پورا گلا کاٹ دیا. سو رہے تھے ان کو لیفٹ سائڈ پورا پھاٹ دیا گلا، یہاں پوری پھٹ گئی ان کی، اتنا بلڈ گیا. پولیس والوں کو بول رہے سامنے ہم لوگ تو کچھ بھی ایکشن نہیں لے رہے. وہ بول رہے ہیں کہ نہیں نہیں ٹھہرو، آپ لوگ نزدیک مت جو ہٹ جاؤ بول کے ہٹا دیں. انہوں بے ہوش ہو گئے وہاں پہ گر گئے. جبھی ہم کو کار منگا کے ہمارے بھائی ہمارے بھائی لے لے کر آئے، اپنے آلریڈی 8 دن پہلے سے کمپلین چل رہی ہے ان کی وہاں پر، جو انہوں دھمکیاں دے رہے تھے ہمارے والد. اب یہ جو حادثہ ہوا اس پہ لکھا ہے آپ؟ ہاں لکھا دی، آلریڈی کمپلین ہے وہاں پر، مگر اب اتنا سیریس ہے انہوں ہماری بہن. ڈاکٹرز تو بولے کہ چانسز بالکل کم ہیں ان کے، بس آپ دعا کریے.